मंगल का दिन, नवंबर का महीना, तारीख 17 थी और सन था 2015। कारी अब्दुर्रहमान उन्हें कराची एयरपोर्ट पर ड्रॉप करके वापस चले गए। रास्ते से फ़ोन किया, जवाब दिया, बोर्डिंग कार्ड मेरी जेब में है, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ली है, फ़्लाइट वक्त पर है, असर इंशाल्लाह लाहौर में पढ़ूंगा। कारी साहब मुतमईन हो गए। दिन के 1:15 थे। फ़्लाइट ने 1:30 उड़ना था। कारी अब्दुर्रहमान ने 1:30 दोबारा फ़ोन किया। उन्होंने फ़ोन उठाया लेकिन वो बोल ना सके। कारी साहब को उनके कराहने और ऊंची ऊंची सांस लेने की आवाज़ें सुनाई दी। कारी साहब ने बुलंद आवाज़ से पूछा, हज़रत आप खैरियत से हैं? आप ठीक तो हैं? वो जवाब दे रहे थे लेकिन बात समझ में नहीं आ रही थी। कारी साहब उस वक्त शाहराह फैसल पर थे। वो मुड़े और गाड़ी वापस एयरपोर्ट की तरफ दौड़ा दी। वो रास्ता भर उन्हें फ़ोन करते रहे लेकिन उन्होंने दोबारा फ़ोन नहीं उठाया। कारी साहब एयरपोर्ट पहुंचे। एयरपोर्ट हुकाम से मिले। उन्हें बताया, फ़लाँ मुसाफिर शाहीन एयरलाइन की फ़्लाइट से लाहौर जा रहे थे लेकिन वो लाउंज में बीमार पड़े हैं, मुझे उन तक ले जाएं। हुकाम ने फ़ौरन जवाब दिया, शाहीन एयरलाइन की फ़्लाइट जा चुकी है, आपका मुसाफिर चला गया है। कारी साहब ने उनके सामने कॉल मिलाई। उनके फ़ोन पर बेल जा रही थी। कारी साहब ने हुकाम को फ़ोन दिखाया और बताया, मेरे मुसाफिर का फ़ोन ऑन है, वो अभी तक लाउंज में मौजूद हैं, मुझे अंदर ले जाएं। हुकाम ने इनकार कर दिया। कारी साहब गेट पर खड़े होकर उन्हें मुसलसल फ़ोन करने लगे। थोड़ी देर बाद किसी साहब ने फ़ोन उठा लिया। कारी साहब ने कहा, आप फ़ोन इश्तियाक साहब को दे दें। उस मुसाफिर ने दुखी आवाज़ में जवाब दिया, आपके मुसाफिर इंतकाल कर चुके हैं। कारी साहब के मुंह से चीख निकल गई। उन्हें इस बार अंदर जाने की इजाज़त मिल गई। वो अंदर पहुंचे तो टूटे हुए गंदे से स्ट्रेचर पर पाकिस्तान के इस अजीम मुसन्निफ़ की लाश पड़ी थी, जिसने 45 बरस तक मुल्क की 3 नस्लों की फ़िक्री रहनुमाई की, जिसने 100 किताबें और 800 नावल लिखे, जिसने 2000 सफ़हात पर मुश्तमिल उर्दू ज़बान का तवील तरीन नावल लिखा। आपका बचपन या लड़कपन अगर 70, 80 या 90 की दहाई में गुजरा है और आपका किताब से ज़रा सा भी ताल्लुक़ रहा है तो फिर इस गंदे और टूटे हुए स्ट्रेचर पर पड़ी वो लाश आपकी मौसन थी। वो पूरी ज़िंदगी बच्चों के लिए सस्पेंस से भरपूर जासूसी और तफ्तीशी कहानियाँ लिखते रहे। आखिर में अपने लिए मौत पसंद की तो वो भी तफ्तीश और सस्पेंस से भरपूर थी। कराची एयरपोर्ट पर इस आलम में फौत हुए कि उनके हाथ में बोर्डिंग पास था और एयरपोर्ट के स्पीकरों से ऐलान हो रहा था, शाहीन एयरलाइन के ज़रिए कराची से लाहौर जाने वाले मुसाफिर इश्तियाक अहमद फौरी तौर पर फ़लाँ गेट पर पहुंच जाएं। ऐलान होता रहा और बोर्डिंग पास हवा में लहराता रहा लेकिन वो सीट से ना उठ सके। जहाज़ लाहौर चला गया और वो जहाज़ के बगैर आखिरी मंजिल की तरफ रवाना हो गए और मुल्क के वो लाखों बच्चे यतीम हो गए जिनके वो चाचा जी थे। इश्तियाक चाचा जी, एक ऐसे चाचा जी जिन्होंने उन्हें बचपन में अदब और नेकी दोनों की लत लगा दी थी, जिन्होंने उन्हें पाकिस्तानी बनाया था। उर्दू ज़बान में बच्चों के अदब के सबसे बड़े खालिक इश्तियाक अहमद हमसे बिछड़ गए। इश्तियाक अहमद एक ऐसे इंसान थे जिनके लिए सेल्फ मेड जैसे लफ्ज़ बने हैं। भारतीय पंजाब के कस्बे करनाल में पैदा हुए। पाकिस्तान बनने के बाद वालिदैन के साथ जंग आ गए। ख़ानदान क्या में पाकिस्तान से पहले भी गरीब था और पाकिस्तान बनने के बाद भी। बड़ी मुश्किल से मैट्रिक तक तालीम हासिल की। लाहौर में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में मुलाजिम हो गए। 100 रुपये माहाना मुआवजा मिलता था। ख़ानदान बड़ा था, आमदनी कम थी, चुनाचे वो शाम के वक्त आलू छोले की रेडी लगाने लगे। ये कारोबार चल पड़ा तो कंपनी को पान और सिगरेट तक फैला दिया। वो दिन की मुलाजमत और शाम के कारोबार से 1 घंटा बचाते थे और रात सोने से पहले कहानियाँ लिखते थे। उनकी पहली कहानी 1960 की दहाई में कराची के किसी रिसाले में शाये हुई। वो कहानी इश्तियाक साहब के लिए रहनुमाई साबित हुई और वह बाकायदगी से लिखने लगे। कहानियाँ सियारा डाइजेस्ट में शाये होने लगी। वो कहानी देने के लिए खुद डाइजेस्ट के दफ्तर जाते थे, कहानी भी दे आते थे और मुफ्त प्रूफ भी पढ़ देते थे। पब्लिशर को उनकी ये लगन पसंद आ गई। उसने उन्हें प्रूफ रीडर की जॉब ऑफ़र कर दी। इश्तियाक साहब ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की पक्की नौकरी छोड़ दी और 100 रुपये माहाना पर कच्चे प्रूफ रीडर बन गए। वो अब कहानियाँ लिखते थे और प्रूफ पढ़ते थे। कहानियाँ रोमानवी होती थीं। उनकी चंद कहानियाँ उर्दू डाइजेस्ट में भी शाये हुई। 1971 में पहला नावल लिखा। वो नावल रोमानवी था। पब्लिशर ने वो नावल पढ़ने के बाद उन्हें जासूसी नावल लिखने का मशवरा दिया। इश्तियाक साहब ने कलम उठाया। महमूद, फ़ारूक, फरजाना और इंस्पेक्टर जमशेद के लाफानी किरदार तख्लीक किए और सिर्फ 3 दिन में नावल मुकम्मल करके पब्लिशर के पास पहुँच गए और फिर इसके बाद वापस मुड़कर ना देखा। वो शुरू में शेख ग़ुलाम अली एंड सन्स के लिए लिखते थे, फिर शराकत दारी पर मकतबा इश्तियाक बना लिया और आखिर में इश्तियाक पब्लिकेशंस के नाम से अपना अशाती इदारा बना लिया। वो हफ्ते में 4 नावल लिखते थे। इन नावलों की बाकायदा एडवांस बुकिंग होती थी।
آپ کسی دن نادرا کا ریکارڈ نکال کر دیکھیں، آپ کو 80، 90 اور 2000 کی دہائی میں لاکھوں بچوں کے نام محمود، فاروق، جمشید اور فرزانہ ملیں گے۔ یہ نام کہاں سے آئے؟ یہ نام اشتیاق صاحب کے ناولوں سے کشید ہوئے۔ وہ جنگ میں بیٹھ کر صرف ایک کام کرتے تھے، لکھتے تھے اور صرف لکھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں کہانیاں بننے کا ملکہ دے رکھا تھا۔ اشتیاق صاحب کی کہانی آخری سطر تک اپنا سسپینس برقرار رکھتی تھی۔ ان کے لفظوں میں مقناطیسیت تھی۔ قاری ان کا لکھا ہوا ایک فقرہ پڑھتا تھا اور اس کی آنکھیں لوہا بن جاتی تھیں اور وہ اس کے بعد ان کی تحریر سے نظریں نہیں ہٹا پاتا تھا۔ مقبولیت اگر کوئی چیز ہوتی ہے تو اشتیاق احمد اس کی عملی تفسیر تھے، اور اگر تحریر کو پڑھے جانے کے قابل بنانا ایک فن ہے تو اشتیاق احمد اس فن کے امام تھے۔ وہ لکھتے بچوں کے لیے تھے، لیکن ان کے پڑھنے والوں میں 8 سے 80 سال تک کے نوجوان شامل تھے۔ وہ بڑے شہروں سے گھبراتے تھے۔ ان میں ایک خاص نوعیت کی جھجک اور شرمیلا پن تھا۔ وہ درویش صرف تھے۔ انہوں نے عمر کے آخری 15 سال مذہب کے دامن میں گزارے۔ وہ بارش ہو گئے، جامعۃ الرشید کے ساتھ منسلک ہوئے، روزنامہ اسلام کا بچوں کا میگزین سنبھال لیا۔ حلیہ بھی عاجز تھا اور حرکتیں بھی، چنانچہ وہ قلمی کمالات اور ادبی تاریخ رقم کرنے کے باوجود سرکاری اعزازات سے محروم رہے۔ خاک سے اٹھے انسان تھے، خاک میں کھیل کھیل کر خاک میں مل گئے۔ سرکار نے زندگی میں ان کا احوال پوچھا اور نہ ہی سرکار کو ان کے مرنے کے بعد ان کا احساس ہوا۔ وہ تھے تو سب کچھ ہونے کے باوجود کچھ نہیں تھے۔ وہ نہیں ہیں تو ورثے میں ہزاروں کہانیاں، 100 کتابیں اور 800 ناول چھوڑنے کے باوجود کچھ بھی نہیں ہے۔ سرکار زندگی میں ان کی طرف متوجہ ہوئی اور نہ ہی مرنے کے بعد۔ کاش ان کی بھی کوئی لابی ہوتی، کاش یہ بھی کسی بڑے شہر میں پلے ہوتے، کاش یہ بھی انگریزی ہی سیکھ لیتے اور یہ برطانیہ اور امریکہ کے بچوں کے لیے کہانیاں لکھتے، تو زندگی میں بھی ان کے گھر کے سامنے لوگوں کا مجمع رہتا اور موت کے بعد بھی ان کی قبر ان کے گھر کے سامنے سے پھول ختم نہ ہونے دیتے۔ یہ بس کرنالی، جھنگوی اور پاکستانی ہونے کی وجہ سے مار کھا گئے۔ یہ ایک گمنام ناتمام زندگی گزار کر رخصت ہو گئے اور ان کی 1000 کتابیں بھی ان کو نامور نہ بنا سکیں۔ حکومت ان کے وجود سے بے خبر تھی اور ان کی آخری سانس تک بے خبر رہی۔ وہ منگل کی اس دوپہر کراچی ایئرپورٹ پہنچے، بورڈنگ کروائی، ظہر کی نماز ادا کی، قاری عبد الرحمن کا فون ریسیو کیا، انہیں بتایا فلائٹ وقت پر ہے، میں انشاءاللہ عصر لاہور میں پڑھوں گا، اور لاؤنج میں بیٹھ گئے۔ لاؤنج میں کوئی شخص انہیں نہیں جانتا تھا، جان بھی کیسے سکتا تھا؟ وہ حلیے سے پورے مولوی لگتے تھے، اور آج کے زمانے میں کوئی شخص کسی مولوی کو پیار اور دلچسپی سے نہیں دیکھتا۔ اشتیاق احمد کو بیٹھے بیٹھے بے چینی ہونے لگی، ماتھے پر پسینہ آ گیا، دل گھبرانے لگا، سانس چڑھنے لگی اور نبض کی رفتار میں اضافہ ہونے لگا۔ وہ پریشانی کے عالم میں دائیں بائیں دیکھنے لگے، لیکن وہاں ان کا کوئی مددگار نہیں تھا۔ اس دوران فلائٹ کا اعلان ہو گیا۔ وہ ہمت کر کے قطار میں کھڑے ہو گئے، لیکن ان کی ٹانگوں میں جان کم ہو رہی تھی۔ وہ آگے بڑھے اور کاؤنٹر پر کھڑی خاتون کو بتایا، مجھے سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے، پلیز ڈاکٹر کو بلا دیں۔ خاتون نے انہیں بیٹھنے کی ہدایت کی اور کام میں مصروف ہو گئیں۔ وہ سیٹ پر بیٹھ گئے اور لمبے لمبے سانس لینے لگے۔ ان کے سینے میں شدید درد تھا، وہ بری طرح کراہ رہے تھے۔ ان کو کراہتے دیکھ کر مسافر نے شور مچا دیا۔ اس کے بعد وہاں ڈاکٹر بلاؤ، ڈاکٹر بلاؤ کی آوازیں گونجنے لگیں۔ اشتیاق صاحب اس دوران تڑپنے لگے۔ مسافروں نے ان کے تڑپنے کا نظارہ دیکھنے کے لیے ان کے گرد گھیرا ڈال لیا۔ ہجوم کی وجہ سے آکسیجن کم ہو گئی۔ انہوں نے لمبی ہچکی لی اور دم توڑ دیا۔ ڈاکٹر آدھ گھنٹے بعد وہاں پہنچا۔ وہ خالی ہاتھ تھا، اس کے پاس اسٹیتھوسکوپ تک نہیں تھا۔ ڈاکٹر نے ان کی نبض ٹٹولی، نتھنوں پر انگلی رکھی، دل کو دبا کر دیکھا اور پھر مایوسی سے سر ہلا کر کہا، مولوی صاحب مر چکے ہیں۔ لوگ افسوس سے لاش کو دیکھنے لگے۔ اشتیاق صاحب کے انتقال کے آدھ گھنٹے بعد اسٹریچر آیا۔ اسٹریچر گندا بھی تھا اور ٹوٹا ہوا بھی۔ لاش سیٹ سے اٹھا کر اسٹریچر پر ڈال دی گئی۔ قاری عبد الرحمن پہنچے، لاش ان کے حوالے کر دی گئی۔ بورڈنگ پاس ابھی تک ان کے ہاتھ میں تھا۔ یہ بورڈنگ پاس وزیر اعظم کے نام ان کا آخری پیغام تھا، خدا کے لیے ملک کے تمام ایئرپورٹس پر کلینکس بنوا دیں، میں آج مر گیا ہوں، کل آپ کی باری بھی آ سکتی ہے، اللہ نہ کرے آپ یوں ڈپارچر لاؤنج میں آخری سانس لیں۔ ڈرائیور نے ان کے ہاتھ سے بورڈنگ پاس کھینچا، اسٹریچر اندر رکھا، ایمبولینس کا دروازہ بند کیا اور محمود، فاروق، انسپکٹر جمشید اور فرزانہ جیسے کرداروں کا خالق دنیا سے رخصت ہو گیا۔ وہ زمین کا رزق زمین کے معدے میں اتر گیا۔ پیچھے صرف تعصف اور بے حسی رہ گئی۔ یہ بے حسی اور یہ تعصف آج بھی کراچی ایئرپورٹ کے لاؤنج کی اس نشست پر پڑا ہے جس پر اشتیاق صاحب نے آخری سانس لی تھی۔ یہ تعصف
اور یہ بے حسی یہاں برسوں تک بال کھولے پڑی رہے گی۔ کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں ملک کے سب سے بڑے ادیب نے طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے دم توڑا۔ اگر ایئرپورٹ پر ڈاکٹر ہوتا تو شاید وہ بچ جاتے، لیکن یہ اگر اور مگر اشتیاق صاحب جیسے لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ یہ لفظ میاں نواز شریف زرداری جیسے لوگوں کے لیے بنے ہیں۔ یہ لوگ ہمیشہ قائم رہیں گے، جبکہ اشتیاق صاحب جیسے لوگ بورڈنگ پاس ہاتھوں میں پکڑ کر دنیا سے اسی طرح رخصت ہوتے رہیں گے۔ رہے نام سدا بے حسی کا۔